السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ میرا نام ہے عثمان علی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل عثمان فارمیسی۔ ویورز، آج کا میرا ٹاپک جیفا گیٹ ٹیبلٹ کے حوالے سے ہے، جس کا استعمال پرانی اور مسلسل آنے والی کھانسی کو دور کرنے کے لیے کرایا جاتا ہے۔ ویورز، وہ تمام مرد اور خواتین جنہیں پرانی دیرینہ کھانسی ہے اور مسلسل کھانسی آتی ہے، مختلف ادویات کا استعمال کرنے کے باوجود آپ کی کھانسی ختم نہیں ہوتی، تو ایسے تمام مرد اور خواتین کو ڈاکٹرز جیفا گیٹ 45 mg ٹیبلٹ کا استعمال کرواتے ہیں۔ ویورز، آج میں آپ کو جیفا گیٹ ٹیبلٹ کے بینیفٹ، ڈوزیج اور سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں بتاؤں گا۔ آپ کو بتاتے چلوں کہ جیفا گیٹ ٹیبلٹ کا استعمال اپنے ڈاکٹر کی ہدایات پر کریں اور میری اس ویڈیو کو مکمل دیکھ لیں تاکہ جیفا گیٹ ٹیبلٹ کے غلط یا زیادہ استعمال کرنے سے آپ کو کوئی نقصان نہ ہو۔ تو چلیے ویورز، جانتے ہیں جیفا گیٹ 45 mg ٹیبلٹ کے بینیفٹ۔ ویڈیو کی تفصیل جاننے سے پہلے آپ دوستوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ جن دوستوں نے میرا یوٹیوب چینل عثمان فارمیسی سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ میری نئے آنے والی میڈیسن سے ریلیٹڈ مفید اور انفارمیٹیو ویڈیو آپ سے مس نہ ہو جائے۔ ویورز، جیفا گیٹ ٹیبلٹ جسے پاکستان کی ایک نیشنل فارماسیوٹیکل کمپنی گیٹس فارما بنا رہی ہے، جیفا گیٹ ٹیبلٹ کی کمپوزیشن جیفا پکسینٹ 45 mg ہے۔ جیفا گیٹ ٹیبلٹ ایک ڈبی میں 30 گولیاں ہوتی ہیں اور 30 گولیوں کی قیمت پرائس 1200 روپے ہے۔ جیفا گیٹ ٹیبلٹ آپ کو ڈاکٹر کی ہدایات پر ہر اچھے اور بڑے میڈیکل سٹورز فارمیسی سے بآسانی مل جائے گی۔ اب بات کرتے ہیں جیفا گیٹ 45 mg ٹیبلٹ کے بینیفٹس کی، تو اس ٹیبلٹ کا استعمال مسلسل پرانی کھانسی کرونک کف کو ختم کرنے کے لیے کرایا جاتا ہے۔ اگر آپ دیرینہ کھانسی سے پریشان ہیں اور مختلف اقسام کی ادویات کا استعمال کر چکے ہیں اور آپ کو آفاقہ نہیں ہو رہا، تو اس کنڈیشن میں ڈاکٹرز آپ کو جیفا گیٹ ٹیبلٹ کا استعمال کروائیں گے۔ ویورز، اس ٹیبلٹ کے استعمال سے آپ کی پرانی دیرینہ اور مسلسل آنے والی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ جیفا گیٹ 45 mg ٹیبلٹ کا استعمال ان مریضوں کو کرایا جاتا ہے جنہیں مسلسل کئی ماہ سے کھانسی آتی ہے اور علاج معالجہ کروانے کے باوجود مکمل آرام نہیں آ رہا، تو اس دوا کا استعمال ڈاکٹرز آپ کو کروائیں گے۔ اس دوا کا استعمال ڈاکٹرز کی ہدایات پر کریں اور ڈاکٹرز کی ریکمینڈڈ ڈوز پر اس دوا کا استعمال کریں۔ عام طور پر ڈاکٹرز آپ کو اس دوا کا استعمال دن میں 2 بار تجویز کرتے ہیں، لیکن خوراک کا تعین مریض کی کنڈیشن دیکھ کر کرایا جاتا ہے۔ جیفا گیٹ ٹیبلٹ کھانسی کی شدت کو کم کرتی ہے، کھانسی کی تعداد کو کم کرتی ہے، مریض کی نیند اور روزمرہ زندگی بہتر بناتی ہے۔ جیفا گیٹ ٹیبلٹ کے سائیڈ ایفیکٹس یعنی منفی اثرات کی بات کی جائے تو اس دوا کے استعمال سے منہ کا ذائقہ بدل سکتا ہے، کسی بھی چیز کا ذائقہ کم محسوس ہوتا ہے، منہ خشک ہو سکتا ہے اور آپ کو متلی وغیرہ آ سکتی ہے۔ تو ویورز، یہ تھے جیفا گیٹ 45 mg ٹیبلٹ کے بینیفٹ، ڈوزج اور سائیڈ ایفیکٹس۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری آج کی یہ چھوٹی سی انفارمیٹیو ویڈیو جیفا گیٹ ٹیبلٹ کے حوالے سے اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے عزیز دوستوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔